बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। ईरान और अमेरिका में कशीदगी दोबारा बढ़ने लगी, जंगी खदशात में इजाफा। ईरान और अमेरिका के दरमियान ताल्लुकात एक बार फिर कशीदा होते जा रही हैं, जहां दोनों ममालिक की जानिब से सख्त बयानात और जंगी धमकियां सामने आ रही हैं। हालिया हफ्तों में माहौल कुछ बेहतर हुआ था, लेकिन अब दोबारा कशीदगी में इजाफा देखने में आ रहा है। अमेरिका की जानिब से ईरान के खिलाफ मुमकिन फौजी कार्रवाइयों पर गौर किया जा रहा है, खासतौर पर आपने हुर्मुज़ के हवाले से हसास मनसूबाबंदी जारी है। इतलात के मुताबिक अमरीकी कमांडर्स सदर को मुमकिन हमलों पर ब्रीफिंग देने वाले हैं। दूसरी जानिब ईरान ने भी सख्त रद्दमल का अंदिया दिया है। ईरानी नेवल चीफ ने खबरदार किया है कि दुश्मन को ऐसा जवाब दिया जाएगा जिससे वो कांप उठेगा। इस सूरत हाल ने खित्ते में अदम इस्तेहकाम के खदशात को मजीद बढ़ा दिया है। अमेरिका का जदीद हाइपरसोनिक मिसाइल सिस्टम इस्तेमाल करने पर गौर। अमेरिका जदीद हाइपरसोनिक मिसाइल टेक्नोलॉजी को मशरक़ वस्ती में तैनात करने पर गौर करने लगा, जो कि रवायती हथियारों से कई गुना ज़्यादा तेज़ रफ्तार है। ये मिसाइल आवाज़ की रफ्तार से 20 गुना से ज़्यादा रफ्तार से सफ़र कर सकते हैं। इन मिसाइलों की ख़ास बात यह है कि इन्हें रोकना इंतहाई मुश्किल होता है। दफाई माहरीन के मुताबिक ये हथियार जंगी हिकमत अमली में बड़ी तब्दीली ला सकते हैं। अमेरिका के पास इस वक्त महदूद तादाद में ये मिसाइल मौजूद हैं। इनकी लागत भी अरबों डॉलर में बताई जा रही है। इस इकदाम से ईरान और दीगर ममालिक में तशवीश पाई जा रही है। खित्ते में हथियारों की नई दौड़ शुरू होने का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। पाकिस्तान नेवी में जदीद हंगूर क्लास आबदोज शामिल। पाकिस्तान के लिए एक और अहम दफाई पेशरफ्त सामने आई है, जहां पाक बहरिया में जदीद हंगूर क्लास आबदोज शामिल कर ली गई है। ये आबदोज चीन के तावन से तैयार की गई है और जदीद टेक्नोलॉजी से लैस है। इसमें बगैर हवा के चलने वाला निज़ाम, जदीद सोनार और खामोश ऑपरेशन की सलाहियत शामिल है। हुकाम के मुताबिक ये आबदोज समंदरी हदूद के दिफा में अहम किरदार अदा करेगी। सदर मुमलिकत ने इस दिफाई मैदान में एक अहम संग मील करार दिए हैं। नेवल चीफ का कहना है कि ये आबदोज समंदरी रास्ते के तहफ़्फ़ुज़ में मददगार साबित होगी। ये मनसूबा पाकिस्तान और चीन के दरमियान मजबूत दफाई ताल्लुकात की अक्कासी करते हैं। इससे खित्ते में पाकिस्तान की बहरी ताकत मजीद मुस्तहकम होगी। ईरानी सुप्रीम लीडर की सख्त वार्निंग, अमेरिका के लिए नई रेड लाइन का ऐलान। ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह मुजतबा खामनाई ने एक बयान जारी करते हुए अमेरिका के खिलाफ वाज़िया रेड लाइन खींच दी है। उन्होंने कहा है कि ईरान अपने एटमी और मिसाइल प्रोग्राम का हर कीमत पर दिफा करेगा। उनका कहना था कि ये सलाहियतें ईरान का कौमी असासा हैं और इनकी हिफाजत सरहदों की तरह की जाएगी। उन्होंने मजीद कहा है कि खलीज फार्स का मुस्तकबिल अमेरिका के बगैर ही महफूज है। उनके बयान को एक गेम चेंजर करार दिया जा रहा है। इस ऐलान के बाद खित्ते में कशीदगी मजीद बढ़ने का खदशे है। अमेरिका की पॉलिसियों के खिलाफ ईरान ने खुलकर मौक़िफ़ अख्तियार किए हैं। माहरीन के मुताबिक ये बयान मुमकिन तसादम की तरफ इशारा करता है। आमने हुर्मुज़ पर तनाज़ा शिद्दत अख्तियार कर गया, आलमी इत्तेहाद बनाने की अमरीकी कोशिशें। आमने हुर्मुज़ के मामले पर अमरीका और ईरान के दरमियान कशीदगी ख़तरनाक हद तक बढ़ गई है। अमरीका ने बहरी रास्तों को खोलने के लिए एक नया आलमी इत्तेहाद बनाने की कोशिशें शुरू कर दी। इस मंसूबे को मैरीटाइम फ्रीडम कंस्ट्रक्ट का नाम दिया गया है। इस इत्तेहाद का मकसद मालूमात का तबादला, सफारती ताउन और पाबंदियों का नफाज है। अमरीका दीगर ममालिक को इस इत्तेहाद में शामिल होने की दावत दे रहा है। दूसरी जानिब ईरान इस पर कंट्रोल बरकरार रखने के लिए पुरअज़म है। माहरीन के मुताबिक ये तनाज़ा आलमी तजारत पर गहरे असरात डाल सकते हैं। आमने हुर्मुज़ की अहमियत के बायस सूरत हाल इंतहाई हसास हो चुकी है। अमरीका की ईरान के खिलाफ मुमकिन फौजी कार्रवाई, अहम मनसूबों पर ब्रीफिंग तैयार। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को ईरान के खिलाफ मुमकिन फौजी कार्रवाइयों पर ब्रीफिंग दी जा रही है। रिपोर्ट्स के मुताबिक अमरीकी सेंट्रल कमांड मुख्तलिफ ऑप्शंस पर गौर कर रही हैं। उनमें महदूद मगर ताकतवर हमले, अहम तनसीबात को निशाना बनाना और आमने हुर्मुज़ पर कंट्रोल हासिल करना शामिल है। एक और तजवीज़ में ईरान के अफजूदा यूरेनियम ज़खायर को महफूज बनाने की कार्रवाई भी शामिल है। इन इकदामात का मकसद ईरान को मुज़ाकरात की मेज़ पर वापस लाना बताया जा रहा है,
تاہم اس سے خطے میں بڑی جنگ کا خطرہ بھی پیدا ہو سکتا ہے۔ ماہرین اس صورتحال کو انتہائی نازک قرار دے رہے ہیں۔ امریکہ اور ایران کے درمیان ڈیڈ لاک برقرار ہے۔ لبنان اسرائیل کشیدگی برقرار، حزب اللہ کے جدید ڈرون حملے سے اسرائیلی فوجی متاثر۔ حزب اللہ اور اسرائیل کے درمیان کشیدگی کم ہونے کی بجائے مزید بڑھ گئی۔ اگرچہ جنگ بندی کی بات ہو رہی ہے لیکن حزب اللہ اس میں شامل نہیں۔ حالیہ ڈرون حملے میں اسرائیل کے 12 فوجی زخمی ہو گئے۔ یہ ڈرون جدید فائبر آپٹک ٹیکنالوجی سے لیس تھا جسے جام کرنا مشکل ہے۔ حملے میں ایک فوجی گاڑی تباہ ہو گئی اور دھماکے بھی ہوئے۔ اسرائیلی فوج اس نئی ٹیکنالوجی پر تحقیقات کر رہی ہے۔ ماہرین کے مطابق یہ جنگی حکمت عملی میں بڑی تبدیلی ہے۔ اس سے خطے میں خطرات مزید بڑھ گئے ہیں۔ ایران کا طاقتور ہتھیار لانے کا اعلان، دشمن کو خوفزدہ کرنے کا دعویٰ۔ ایرانی بحریہ کے سربراہ شہرام ایرانی نے اعلان کیا ہے کہ ایران جلد ایک نیا طاقتور ہتھیار متعارف کروائے گا۔ ان کے مطابق یہ ہتھیار دشمن کے لیے انتہائی خوفناک ہوگا۔ انہوں نے کہا ہے کہ یہ ٹیکنالوجی دشمن کے بالکل قریب موجود ہے اور اسے دیکھ کر وہ گھبرا جائے گا۔ اگرچہ اس ہتھیار کی تفصیلات ظاہر نہیں کی گئی لیکن بیان نے عالمی سطح پر تشویش پیدا کر دی ہے۔ ماہرین اسے ایران کی دفاعی حکمت عملی کا حصہ قرار دے رہے ہیں۔ اس اعلان سے امریکہ اور اس کے اتحادیوں پر دباؤ بڑھ سکتا ہے۔ خطے میں ہتھیاروں کی دوڑ میں مزید شدت آ سکتی ہے۔ ایران کے سپریم لیڈر کا دو ٹوک موقف، ایٹمی پروگرام پر کسی سمجھوتے سے انکار۔ ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ مجتبیٰ خامنہئی نے ایک اہم خطاب میں واضح کیا ہے کہ ایران اپنے ایٹمی پروگرام پر کسی بھی قسم کا سمجھوتا نہیں کرے گا۔ انہوں نے کہا ہے کہ یہ ایران کی قومی سلامتی اور خود مختاری کا بنیادی حصہ ہے۔ ان کے مطابق بیرونی دباؤ کے باوجود ایران اپنے موقف پر قائم رہے گا۔ اس بیان کو عالمی سطح پر ایک سخت پیغام کے طور پر دیکھا جا رہا ہے۔ ماہرین کے مطابق اس سے مذاکراتی عمل مزید پیچیدہ ہو سکتا ہے۔ امریکہ کی جانب سے دباؤ بڑھنے کے باوجود ایران نے لچک نہ دکھانے کا عندیہ دیا ہے۔ یہ موقف خطے میں کشیدگی کو بڑھا سکتا ہے۔ صورتحال تیزی سے حساس رخ اختیار کر رہی ہے۔ امریکہ اور ایران میں ڈیڈ لاک برقرار، ممکنہ فوجی آپشنز پر غور۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی قیادت میں ایران کے خلاف مختلف حکمت عملیوں پر غور شروع کر دیا گیا ہے۔ رپورٹس کے مطابق امریکہ محدود یا ہدفی حملوں سمیت کسی آپشنز کا جائزہ لے رہا ہے۔ ان اقدامات کا مقصد ایران کو مذاکرات کی میز پر واپس لانا ہو سکتا ہے، تاہم کسی بھی فوجی کارروائی سے بڑے پیمانے پر تنازع کا خطرہ موجود ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ دونوں ممالک کے درمیان اعتماد کی شدید کمی ہے۔ سفارتی کوششیں اب تک کوئی واضح نتیجہ نہیں دے سکیں۔ اس ڈیڈ لاک نے عالمی سطح پر تشویش پیدا کر دی ہے۔ خطے میں استحکام خطرے میں پڑ سکتا ہے۔ آبنہ ہرمز کی صورتحال بدستور کشیدہ، عالمی تجارت پر اثرات کا خدشہ۔ آبنہ ہرمز کے حوالے سے ایران اور امریکہ کے درمیان تنازع برقرار ہے۔ یہ سمندری راستہ عالمی تیل کی ترسیل کے لیے انتہائی اہم سمجھا جاتا ہے۔ کسی بھی کشیدگی سے عالمی منڈیوں پر فوری اثر پڑ سکتا ہے۔ ایران نے اس علاقے میں اپنے کنٹرول کو اہم قرار دیا ہے، جبکہ امریکہ اور اتحادی ممالک اسے کھلا رکھنے کے خواہاں ہیں۔ ماہرین کے مطابق اگر صورتحال بگڑتی ہے تو تیل کی قیمتوں میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ عالمی معیشت پر بھی اس کے منفی اثرات مرتب ہوں گے۔ اس مسئلے کا حل سفارتی سطح پر نکالنا ضروری ہے۔ مشرق وسطیٰ میں طاقت کا توازن تبدیل ہونے کا خدشہ، اسلحہ کی دوڑ میں اضافہ۔ ایران کے سخت موقف کے بعد خطے میں طاقت کے توازن پر سوالات اٹھنے لگے۔ اگر ایران اپنی دفاعی صلاحیتوں مزید بڑھاتا ہے تو دیگر ممالک بھی اس راستے پر جا سکتے ہیں۔ ماہرین کے مطابق اس سے اسلحہ کی دوڑ میں اضافہ ہوگا، خاص طور پر ایٹمی صلاحیت کے حوالے سے خدشات بڑھ رہے ہیں۔ اس صورتحال سے علاقائی سلامتی کو خطرات لاحق ہو سکتے ہیں۔ عالمی برادری اس پیش رفت پر گہری نظر رکھے ہوئے ہے۔ سفارتی حل نہ نکلنے کی صورت میں کشیدگی مزید بڑھ سکتی ہے۔ ایران کا دو ٹوک موقف سامنے آ گیا، خطے سے امریکی اڈوں کا خاتمہ ناگزیر قرار۔ ایران کی قیادت نے حالیہ بیان میں واضح کر دیا ہے کہ مشرق وسطیٰ میں موجود امریکی فوجی اڈے خطے کی بدامنی کی بنیادی وجہ ہیں۔ ان کے مطابق اب وقت آ چکا ہے کہ یہ اڈے مکمل طور پر ختم کیے جائیں۔ ایران کا کہنا ہے کہ امریکہ نہ صرف دوسروں بلکہ اپنی حفاظت بھی
کرنے کی صلاحیت کھو چکا ہے۔ یہ بیان خطے کی موجودہ جیوپولیٹیکل صورتحال میں ایک بڑی تبدیلی کی نشاندہی کرتا ہے۔ ایرانی قیادت نے خلیجی ممالک کو بھی خبردار کیا ہے کہ وہ امریکہ پر انحصار ختم کریں۔ ان کا کہنا تھا کہ مستقبل میں علاقائی فیصلے خود خطے کے ممالک کریں گے۔ یہ موقع پہلے کے مقابلے میں زیادہ سخت اور براہ راست نظر آ رہا ہے۔ ماہرین کے مطابق اس بیان سے خطے میں کشیدگی مزید بڑھ سکتی ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔